हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप ऑल ऑफ यू विल बी फाइन. स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम जो आपसे बात हुई थी दैट वाज द ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन, और आज उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स एंड फीचर्स हैं उसको हम स्टडी करते हैं. ठीक है कि बेसिकली ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या था और उसके कौन कौन से मेन फीचर्स हैं. तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है बेसिकली इसके जो फीचर्स हैं दैट इज़ दी जो फर्स्ट फीचर है वो आपके पास सॉवरेनिटी का था कि सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह. मींस के जितनी भी जो है वो आपकी जो जो पावर्स होंगी या जो भी आप अपनी प्रैक्टिस करेंगे अपने रिलीजन्स को जो है फोकस करते हुए प्रैक्टिस करेंगे. मींस के जितने भी जो हेड ऑफ द स्टेट होगा वो जितने भी डिसीजन लेगा उसको जो है वो जो जो कुरान एंड सुन्ना जो है वो उसको जो है बेसिकली फोकस करते हुए जो है वो आपको जो है वो डिसीजन देगा. ठीक है, तो ये बेसिकली उसका मेन एम था कि सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह. जितनी भी जो बेशक जो जो अल्लाह है वो अल्टीमेट सुप्रीम अथॉरिटी अल्लाह के पास है. उसके बाद मींस के अंडर दी रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ इस्लाम हम जो है अपनी जो जो हैबिट्स हैं उसको हम प्रैक्टिस करेंगे, जो रिलीजियस हैबिट्स हैं. ठीक है, then कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान शुड बी फ्रेम्ड बाय द कॉन्स्टिट्यूट असम्बली. कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो कॉन्स्टिट्यूट असम्बली ही फ्रेम करेगी. ठीक है, स्टेट्स जो है बेसिकली अपने जो पावर्स जो हैं एक्सरसाइज होगी. स्टेट की डे टू डे एक्टिविटीज़ जो हैं वो स्टेट के जो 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 इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वेदर वो चाहे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हो या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हो या कैबिनेट हो, वो ही इसके जो है वो बेसिकली रिस्पॉन्सिबल हैं कि वो डे टू डे एक्टिविटीज़ जो हैं उसको जो वो चलाएं. ठीक है, फिर चाहे डेमोक्रेसी हो, फ्रीडम ऑफ लॉ हो, इक्वलिटी, टॉलरेंस, सोशल जस्टिस या जितने भी जो से फिनोमिनाज हैं दूसरे, ये ज़रूरी है कि इस इन मामलात में इस्लाम को फोकस किया जाए. मींस के डेमोक्रेसी है तो अकॉर्डिंग टू इस्लाम हो, फ्रीडम है अकॉर्डिंग टू इस्लाम है, इक्वलिटी बराबरी चाहते हैं तो इस्लाम क्या कहता है उसके बारे में. तो अपने इस्लाम को फोकस करते हुए तमाम चीज़ों को आपने जो है वो प्रेजेंट करना है. मुस्लिम्स शेल लिव देयर लाइव्स अकॉर्डिंग टू द टीचिंग्स ऑफ कुरान एंड सुन्ना. बिल्कुल, तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में कहा गया कि जो मुसलमान हैं वो अपनी ज़िंदगी जो है वो इस्लाम और सुन्ना के मुताबिक ही जो है वो गुजारेंगे. देन माइनॉरिटीज़ की बात की गई कि माइनॉरिटीज़ जो है वो भी जो है उनको वो दे आर फ्री टू एंजॉय देयर लाइफ. ठीक है, एंड एंजॉय देयर रिलीजन, दे प्रैक्टिस देयर रिलीजन इन वॉट वे दे वांट. ठीक है, लेकिन जो है आपको जो स्टेट है उसके भी लॉज को फॉलो करना पड़ेगा. ठीक है, तो माइनॉरिटीज़ मींस के किसी के ऊपर कोई प्रेशर नहीं है. ठीक, आप टेंपल जाना चाहते हैं, आप जो है वो किसी फॉर एग्जांपल मुस्लिम्स जो हैं मॉस्क जाना जाएंगे, जो नॉन मुस्लिम्स हैं या वो टेंपल्स, चर्च या एनी अदर वर्शिप प्लेस, तो किसी के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी. हर ईच एंड एवरीबडी from of the individual from any society have this right to exercise his रिलीजन. ठीक है, अपने रिलीजन को फोकस करना, अपने रिलीजन के लॉ के अकॉर्डिंगली. ठीक है, अपनी लाइफ को गुजारना, इसमें मींस के किसी के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी. देन फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होनी चाहिए. भाई फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मीन वन यूनिट. ठीक, मींस के जो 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 मेन अथॉरिटी होगी वो फेडरल के पास होगी, और जो कोशिश किया जाएगा इसके जो आपके पास फेडरेटिंग यूनिट्स जो हैं, ठीक है, उनको भी पावरफुल बनाया जाए. मीन्स के जो प्रोविंसेस हैं उनको भी पावरफुल बनाया जाए ताकि जो है वो अपनी सूबाई सतह पर लोगों की खिदमत कर सके. फिर फंडामेंटल राइट की बात की गई थी. ठीक है, जिसमें सोशल, इकनॉमिक, पॉलिटिकल, फ्रीडम ऑफ थॉट, एक्सप्रेशन, belief, faith, worship and association, public morality should be given to all the citizens of the state. ठीक है, ये तमाम वो चीज़ें हैं जो कि एक इंडिविजुअल के लिए रिक्वायरमेंट है और ये तमाम इंडिविजुअल्स के पास होंगी. ठीक है, मत मीन्स के एक फ़र्द वाहिद जो है इन तमाम चीज़ों को वो इन्जॉय करेगा. देन कोशिश की ये होगी कि जो माइनॉरिटीज़ के इंटरेस्ट हैं उनको भी जो है फोकस किया जाए. ठीक है, कि माइनॉरिटीज़ क्या चाहती हैं उनको भी सुना जाए.
ٹھیک ہے. انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات کی گئی ان دی آبجیکٹیو ریزولوشن. ٹھیک ہے. انٹیگریشن آف ٹیریٹری اینڈ سوورینٹی آف دا کنٹری واز ٹو بی سیف گارڈیڈ, کہ جو ملک ہے اس کی خود مختاری اور اس کی جو سرحد ہے اس کو سیف کیا جائے, مینس کہ ٹیریٹری کو سیف کیا جائے, مینس کہ خود مختاری کو یقینی بنایا جائے. ان ادر ورڈز وی کین سے کہ اسٹیٹ از مینس کہ پاکستان کی جو اسٹیٹ ہے وہ اتنی خود مختار ہوگی کہ وہ اپنا ڈیسیجن خود لے گی, نہ کہ وہ کوئی دوسری اسٹیٹ آئے اور اس کا جو ڈیسیجن ہے وہ اسٹیٹ ٹیک آن کرے, بلکہ آپ خود جو ہے ڈیسیجن لیں گے اور خود ہی اس کو امپلیمنٹ کریں گے. ٹھیک. دین اس کے بعد جو ہے کوشش کی گئی کہ اس آبجیکٹیو ریزولوشن کو جو ہے ایک سالڈ شیپ دی جائے, اور جو پاکستانی ہیں, ٹھیک ہے, جو پاکستانی نیشنلز ہیں, وہ صرف جو ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہوتے ہیں یا ہیومینٹی کے پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ ان کو صرف یہ رائٹ نہ دیا جائے کہ بھائی وہ صرف ملکی سطح پر اپنی خدمت سر انجام دے, بلکہ اکراس دا بورڈ جو ہے جا کر جو ہے ان کو یہ رائٹ دیا جائے کہ ہیومینٹی کی وہ خدمت کرے, بین الاقوامی پیس کی طرف وہ جائیں, ان کو جو ہے کہیں پر کوئی ایشو ہے تو وہ اپنی بھی خدمات سر انجام دیں. ٹھیک ہے. پھر لیاقت علی خان نے مارچ 7 1949 کو جو ہے وہ بیسکلی کیونکہ ایک اسپیچ ڈلیور کی جس میں انہوں نے جو ہے آبجیکٹیو ریزولوشن کو کہا کہ یہ بہت امپورٹنٹ ریزولوشن ہے ان دا لائف آف دس کنٹری, اور کیونکہ ظاہری بات ہے اس ریزولوشن کے بعد جو ہے صرف آپ کے پاس آزادی ہی جو ہے وہ مین فوکس رہے گا, مینس کہ اشارتاً بات کی گئی کہ جو آزادی ہے, جو انڈیپینڈنس ہے, وہ ضرورت تھی اس وقت, مینس کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہیں اپنے, مینس خود آپ جو ہے اپنی جو ہے وہ ڈیسیجن میکنگ کی پاور رکھتے ہو. ٹھیک ہے. خود پاکستان کو ہم ڈیولپ کریں گے, رائٹ. تو یہ بیسکلی ان کا جو ہے مین ایم تھا. فردر انہوں نے کہا کہ جو ہے مسلمز جو ہیں وہ بلیو رکھتے ہیں کہ جتنی بھی اتھارٹی ہے, جتنی بھی پاور ہے, وہ دیٹ ول بی ویسٹڈ ان اللہ آلمائٹی اینڈ اٹ شوڈ بی ایکسرسائز اکارڈنگ with the standards laid down in Islam, right. مینس کہ جو بھی اسلامک رولز ہیں ہم نے اسی کو فوکس کرنا ہے. ٹھیک ہے. ہم اسی کو ہی جو ہے فوکس کریں گے. اب چاہے وہ کوئی بھی سسٹم ہو, رائٹ, چاہے وہ آپ کے پاس ڈیموکریسی ہو, چاہے وہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہو یا پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ ہو, تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو ہے اس سسٹم کو صحیح طریقے سے چلایا جائے. ٹھیک ہے. ڈیموکریسی کو زیادہ سے زیادہ فوکس کیا جائے اور یہ جو تھیوکریسی ہے اس کو جو ہے ختم کیا جائے. ٹھیک ہے. تو یہ بیسکلی ان کا ایم تھا جو کہ لیاقت علی خان نے پریزنٹ کیا تھا. لیکن ہم نے آن دی ادر سائڈ یہ بھی دیکھا کہ کچھ ایسے نان مسلمس تھے, فار ایگزامپل پریم ہری یا سری چندرا جو ہے, یہ ممبران تھے جو نان مسلمس تھے آف دا کانسٹیٹیوشن اسمبلی کو, جو کہ وہاں پر ریپرزینٹ کر رہے تھے. تو ان کے کچھ تحفظات تھے اور انہوں نے کہا کہ جی ہم اس کو جو ہے نا اس یہ جو آبجیکٹیو ریزولوشن ہے اس کو ہم ایک اوور ویو کرنا چاہتے ہیں. اس میں ہم کچھ انہوں نے پروپوزڈ کیے ہیں کچھ چینجز جو ہیں, امینڈمنٹس, وہ چینجز جو ہے وہ لانا چاہتے تھے, لیکن انہوں نے کہا کہ اس کو ڈسکس کیا جائے. ٹھیک ہے. ہاؤس میں کوشش کی جائے اس کو ڈسکس کیا جائے. جو کہ بعد میں ہم نے دیکھا کہ وہ ڈسکس ہوا 30 اپریل 1949 کو. ٹھیک ہے. اور اس کو ڈسکس کیا گیا اور جو بھی تحفظات تھے اس کو سامنے رکھا گیا. فردر انہوں نے کہا کہ یہ جو تحفظات تھے اس میں جو کہ نان مسلمس کی طرف سے تھے, تو فردر انہوں نے کہا کہ since the community of fundamentalists has finalized their report, there was no need of this resolution to recommend these rights. He added that the objective resolution was a combination of religion and politics, hence it would create ambiguities with relation to its application in constitutional framework. He wanted time to study and understand the objective resolution. کہ دیکھیے دو چیزیں آ گئی, ریلیجن اینڈ پالیٹکس. ان کا یہ خیال تھا کہ یہ آبجیکٹیو ریزولوشن ایک ایسی چیز ہے جس میں ریلیجن اور پالیٹکس جو ہے یہ دو چیزوں کا کمبینیشن آ رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے کیونکہ ریلیجن اور پالیٹکس آ رہا ہے سائڈ بائی سائڈ, تو اس وجہ سے جو ہے ہو سکتا ہے کہ کہیں پہ کوئی ٹیسل یا کوئی کرائسس ڈیولپ ہو جائے. تو انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کوئی فائنل ڈیسیجن لیا جائے, ہم جو ہیں اس کو وہ پڑھنا چاہتے ہیں, اس کو اوور ویو کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم اس کے اوپر اپنا ڈیسیجن دے سکیں.
تو اسٹوڈنٹس آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر آپ کے کوئی کویشچنس ہوں تو یو کین ہیو دا ایکسیس آف گوگل کلاس روم اینڈ ایز ویل ایز آف یور اسٹوڈنٹ پورٹل یو نو یونیورسٹی سائٹ. سو وہاں پر آپ مجھ سے کویشچن پٹ کر سکتے ہو. اس کے علاوہ آپ کے پاس واٹس ایپ گروپ ہے, وہاں پر بھی کویشچن آپ پٹ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ when we come back in the next session we are going to wind up with this topic and we will proceed to the topic of the Constitution 1956 اینڈ اس کو پھر فردر ہم اس کے جو کریکٹرسٹکس ہیں اس کو ہم اسٹڈی کریں گے. انٹل نیکسٹ ٹائم ٹیک کیئر اینڈ ہیو اے نائس ڈے.